बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। क्लास 9 का पाक स्टडी लेक्चर नंबर 11 हम डिस्कस करेंगे। यूनिट नंबर 2 पेज नंबर 42 और हमारा टॉपिक है अयूब खान का दौर। इससे पीछे हमने जो है वो आइन 1956 और रियासतों का इलाहाक डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में, और इस लेक्चर में हम जो है वो अयूब खान का दौर डिस्कस करेंगे। आपकी न्यू बुक पेज नंबर 42 पर ये टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, अयूब खान का दौर। ये 1958 से 1969 तक का 11 साल दौर है। जनरल अयूब खान के मार्शल लॉ यानी 27 अक्टूबर 1958 के असबाब दाए जाए थे। यानी उसने ये मार्शल लॉ क्यों लगाया, क्या रीज़न बने कि अयूब खान को जो है वो मार्शल लॉ लगाना पड़ा मुल्कों के अंदर और निज़ाम हुकूमत को संभालना पड़ा। इसका जो है वो वजह देखते हैं, क्या थी रीज़न कि उसको ये ऐसा करना पड़ा। सियासी क़यादत का फुकदान, ये इसकी पहली हेडिंग है। वो कह रहे हैं कि 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान के क़याम बरसगीर के करोड़ों मुसलमानों की तरह एक साथ जद्दोजहद और मुसलमानों के रहनुमाओं की बेलौस क़यादत का नतीजा था। मगर बदकिस्मती से क़याम पाकिस्तान के एक साल बाद पाकिस्तान क़याद-ए-आज़म वफ़ात पा गए और 1951 में क़ायद-ए-मिल्लत लियाकत अली खान को शहीद कर दिया गया। इस तरह आज़ादी के फ़ौरन बाद ही नौज़ायदा मुल्क क़ायद-ए-आज़म और लियाकत अली खान जैसे मुहिब्बे वतन, मुदब्बिर और दूर अंदेश रहनुमाओं से महरूम हो गए। ये तो लास्ट लेक्चर में भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि जब क़ायद-ए-आज़म जो है वो 1 साल 1 महीने बाद वो जो है वो वफ़ात पा गए, और जो हमारे पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान थे वो भी जो है वो 1951 में शहीद कर दिए गए। तो हमारे पास कोई लीडर नहीं था। अब मुल्क की बागदौड़ ऐसे कैदीन के हाथों में आ गई जो मतलूबा कौमी वहदत पैदा कर सकते थे और ना ही सूबाई लिसानी मुआशी बहरानों पर काबू पा सकते थे। यानी जो मुआशी बहरान पैदा हो चुके थे, इंसानी बहरान पैदा हो चुके थे, लिसानी बहरान पैदा हो रहे थे ज़बान की बुनियाद पर, तो मसाइल क्रिएट हो रहे थे और जो लीडर बच गए थे वो उन चीज़ों पर कवर नहीं पा रहे थे, कवर नहीं कर सक रहे थे। तो इस यानी कि ये क़यादत की सियासी क़यादत की कमी। दूसरा रीज़न में लिखा है कि पाकिस्तान को सियासी बहरान से दूर करने के सबब इंतखाबात के अल्तमास है। इब्तदा में मुल्क में आम इंतखाबात मुनक़िद न हुए, सिर्फ सूबों में बारी बारी इंतखाब करवाए गए। 1956 का दस्तूर मंजूर होने के बाद ये तवक्को थी कि 1 साल के अंदर अंदर इंतखाबात मुनक़िद किए जाएंगे, लेकिन 1957 में मुतवक्किल इंतखाबात को 1959 तक मुलतवी कर दिया गया। पहली वजह थी कि सियासी क़यादत नहीं थी, दूसरी वजह इंतखाबात बार बार लेट हो रहे थे। 1947 में पाकिस्तान बना। 1947 से 51 तक कोई इंतखाबात नहीं हुए। 51 में इस चीज़ पे सूबाई तौर पर डिफरेंट हर सूबे में अलग अलग इंतखाबात करवाए गए। 1956 में 55 में इंतखाबात होने थे, लेकिन वो 2 साल के लिए मज़ीद पेंडिंग करके 1957 पर शिफ्ट कर दिए गए और फिर 1957 से 1959 तक उनको मुलतवी कर दिया गया। तो ये जो दरमियान में 12 साल का गैप है, यानी 47 से 69 तक, ये जो है 59 तक का जो 12 साल गैप है, ये भी काफ़ी सबब बना अयूब खान के मार्शल लॉ का। तीसरा है नौकरशाही किरदार, रोल ऑफ ब्यूरोक्रेसी। क़याम पाकिस्तान के बाद मुल्क में जमहूरियत को नाकाम करने में ब्यूरोक्रेसी ने भी किरदार अदा किया। गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद सिकंदर मिर्ज़ा और चौधरी मोहम्मद अली का ताल्लुक भी सिविल सर्विस था। मजबूरी तौर पर नौकरशाही ने गैर जिम्मेदाराना रवैये का मुजाहरा किया। हकीकत ये थी कि सिविल सर्विस में जो भी लोग ज़्यादा बाअसर थे उनके दिलों में इक़्तिदार के हवस ने जन्म लिया। इस सूरत हाल ने मार्शल लॉ का रास्ता हमवार कर दिया। यानी जो ब्यूरोक्रेसी थी, गवर्नमेंट के मुलाजमीन थे, नौकरशाही थी, वो सारे के सारे गैर जिम्मेदाराना रवैये का मुजाहरा कर रहे थे। जो लोग ज़्यादा बसर थे उनके दिलों में इक़्तिदार के हवस ने जन्म लिया। इस सूरत हाल ने मार्शल लॉ का रास्ता हमवार किया। तीसरा है पार्लिमानी निज़ाम की नाकामी। 14 अगस्त 1947 से लेकर 17 अक्टूबर 1958 तक पाकिस्तान में पार्लिमानी निज़ाम राइज रहा। पहले 11 बरसों में ये निज़ाम मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया। पार्लिमानी बेसिकली पार्लियामेंट के ज़रिए मुल्क को चलाने को बोलते हैं।
یعنی آپ ممبرس کو سلیکٹ کرتے ہیں، ان کو پارلیمنٹ میں حق ملتا ہے قانون سازی کا بھی، ملک کو چلانے کا۔ پارلیمنٹ نظام کی ناکامی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ان 11 برسوں میں 4 گورنر جنرل کے تحت 7 وزارتیں تشکیل دی گئیں۔ ان میں مسٹر آئی اے چندری گڑھ کی وزارت مختصر ترین تھی جو صرف 2 ماہ چل سکی۔ اس سیاسی عدم استحکام کے نتیجے میں ملک معاشی طور پر بحران کا شکار ہو گیا۔ دستور سازی میں رکاوٹ، 5ویں وجہ ہرڈرز ان میکنگ آف کانسٹیٹیوشن، قانون نہیں۔ اب بات یہ تھی کہ الیکشن بھی نہیں ہو رہے تھے، الیکشن ہو کر نمائندے آئیں گے تو انہوں نے قانون بنانا ہے، وہ بھی نہیں ہو رہا تھا، تو یہ پروسیس بھی پینڈنگ تھا۔ پاکستان اور بھارت دونوں ایک ہی وقت میں آزاد ہوئے۔ بھارت نے اپنا دستور 2.5 سال میں تیار کر لیا، لیکن پاکستان کے سیاستدان اس اہم مسئلے کو لٹکاتے رہے۔ آخرکار صورتحال ایسی پیدا ہو گئی کہ مارشل لا کا نفاذ ہو گیا۔ یعنی ہندوستان بھی پاکستان کے ساتھ، یعنی دونوں نے اکٹھے آزادی حاصل کی انگریز سے۔ انہوں نے 2.5 سال کے اندر اپنا قانون بھی بنا لیا مکمل۔ انہوں نے اپنے جو سیٹ اپ تھا پارلیمنٹ کا اور الیکشنز کا وہ بھی ریکور کر لیا، لیکن ہم جو ہے وہ اس فیلڈ میں، اس شعبے میں بہت پیچھے رہ گئے۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ ایوب خان کو مارشل لا لگانا پڑا۔ مارشل لا بولتے ہیں آرمی کا لا، جو کسی بھی سول لا کے ناکام ہونے کے بعد اس کو جو ہے وہ لاگو کرنا پڑتا ہے۔ اب یہ جو 5 پوائنٹ ہیں، اب ان کو ذرا ان کی جو ہے وہ تفصیل سے میں آپ کو ڈسکس کر دیتا ہوں کہ تھوڑا سا اس کو بیک گراؤنڈ میں جاتے ہیں کہ سیاسی قیادت کا فقدان، ہم نے پہلا اس کا جو پوائنٹ تھا کہ سیاسی قیادت کا فقدان، یعنی کہ سیاسی کردار نہیں تھے۔ قائد اعظم وفات پا گئے، لیاقت علی خان کو قتل کر دیا گیا، اور اس کے بعد ابھی جو سیاستدان تھے کیونکہ نئے ملک تھا تو وہ بھی نئے تھے، یعنی ان کو اتنا خاص تجربہ نہیں تھا ملک چلانے کا، معاملات دیکھنے کا، اور چیزوں کو مینیج نہیں کر پائے، اور سیاسی فقدان پیدا ہوا جس کی وجہ سے الیکشن پینڈنگ ہوئی۔ اگر سیاستدان ہوتے اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے تو فوراً الیکشن ہو جاتے اور باقاعدہ ایک پارلیمنٹ وجود میں آتی، ایک نظام وجود میں آ جاتا، لیکن کیونکہ وہ تھے ہی نہیں تو ایسا نہ ہو سکا۔ اب جیسا کہ بتایا میں نے آپ کو کہ الیکشن ملتوی ہوتے ہیں 12 سال، پاکستان بننے کے بعد 12 سال تک الیکشن نہ ہونا ایک بہت بڑا جو ہے وہ اس کے پاس ایک جواز تھا قانون کو کرنے کا، لاگو کرنے کا، مارشل لا لانے کا، کہ 12 سال تک ہم قانون نہیں بنا سکے، 12 سال تک ہم جو ہے وہ انتخابات کو لٹکاتے رہے اور ہم نے الیکشن نہیں ہونے دیے۔ ہمارے پرانے سیاستدانوں نے، ہمارے جو اس وقت کے سیاستدان تھے انہوں نے، تو اس وجہ سے یہ معاملہ خراب ہوا۔ اور نوکر شاہی کا کردار، یہ جو نوکر شاہی ہے، بیوروکریسی، آج بھی پاکستان اگر گھسٹ کے چل رہا ہے، یا پاکستان آج بھی ڈسٹرب ہے سچویشن میں، تو اس کی وجہ یہی بیوروکریسی ہے، یہی نوکر شاہی ہے جو پاکستان کو آگے قدم بڑھانے میں جو ہے وہ ایشو کرتی ہے، ان کو جو ہے وہ قدم بڑھانے میں رکاوٹ سبب بنتی ہے۔ تو اس وقت کے جو تھے پولیٹیشین جیسے غلام محمد ہے، سکندر خان ہے، چودھری محمد علی، یہ سول سروس سے اور غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہے تھے، نوکر شاہی کو جو ہے وہ واقعی نوکر شاہی بنا دیا تھا انہوں نے۔ اور ویسے کنڈیشن تو آج بھی اسی طرح ہی ہے، لیکن ڈیفرنس یہ ہے کہ اس وقت لا نہیں تھا، پارلیمنٹ نہیں تھا، تو یہ چیز نقصان زیادہ کر رہی تھی۔ اب لا ہونے کی وجہ سے، قانون ہونے کی وجہ سے، اگر بیوروکریسی ایسا کرتے بھی ہے تو اس کے ایفیکٹس اس طرح نہیں ہوتے جس طرح اس وقت ہو رہے تھے۔ پارلیمانی نظام کی ناکامی اور فیلر ان پارلیمنٹری سسٹم، جیسا کہ ابھی میں نے بتایا آپ کو کہ 12 سال تک الیکشن نہیں ہوئے، اور یہ پارلیمانی نظام کی سب سے بنیادی اور پہلی چیز جو ہے وہ پارلیمانی نظام کی، وہ الیکشن ہوا کرتے ہیں، تو اس وجہ سے پارلیمانی نظام بھی جو ہے وہ خراب ہو رہا تھا۔ دستور سازی میں رکاوٹ، اور 1959 تک قانون کا نہ بننا، جیسا کہ انڈیا نے یا بھارت نے 2.5 سال میں اپنا قانون بنا لیا، اور ہم سے یہ کام 12 سال میں بھی نہ ہو سکا، تو یہ سب سے بڑا جواز تھا ایوب خان کے پاس مارشل لا کو نافذ کرنے کا، کیونکہ ملک کا لا ہی نہیں بنا تھا ابھی تک، تو کوئی اس کو اس کا جواب نہیں دے پا رہا تھا، کسی کے پاس جواب نہیں تھا، اس نے لہٰذا اس کو لاگو کر دیا۔ اور
ماشاء اللہ کا نفاذ کیا. تو یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا مارشل لا تھا صدر ایوب خان کا، اور جو اس کی یہ 5 وجوہات ہیں جو کہ اس کا سبب بنی. کل انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے بنیادی جمہوریت کے نظام کو. اللہ حافظ.